ویلکم بیک ناظرین کرام، آپ ہمارے ساتھ ہیں پروگرام قراءت کا سلطان میں. آئیے اپنے اگلے کنٹیسٹنٹ کو دیکھتے ہیں، جناب محمد محبوب صاحب، جنہوں نے لاسٹ راؤنڈ میں 26 نمبر لیے تھے. دیکھتے ہیں کہ آج کیا کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان جی. ماشاءاللہ محمد محبوب صاحب، یار محبوب کیا کیا آپ نے آج؟ اتنی آسان صورت، اتنے آسان آیتیں، اور کس چیز کی پریشانی تھی؟ آپ کو خود محسوس ہو رہا تھا کہ اسکیل کہاں جا رہا تھا؟ کیا کر رہے تھے آپ؟ آج تھکاوٹ. چلیں جی، چلتے ہیں ججز کی طرف. اب میں تو لاسٹ ٹائم 26 نمبر انہوں نے لیے، اور ابھی شاہ صاحب میرے خیال سے آپ سے ہی شروع کرتے ہیں. جی، میں نے تو بہت ساری ان کی جو ہے نا وہ چیزیں نوٹ کی ہوئی ہیں. کان کی چائے ہوگی ٹھیک ٹھاک آج. مجھے تو انہوں نے آخر دم تک جو ہے نا وہ لکھنے پہ ہی مجبور کیا رکھا کہ میں ہر ایک نوٹ کرتا رہا. اور رحمان پہ جب انہوں نے شروع کیا اعوذ باللہ اور بسم اللہ، ویسے آج اوور آل پوری ان کی جو تلاوت تھی اس میں کوئی ربط نظر نہیں آ رہا تھا، تیاری نظر نہیں آ رہی تھی. حالانکہ اتنی آسان آیات، ہو سکتا ہے آپ نے پہلے بہت دفعہ ان کی تلاوت کی ہو، مگر آج ایسے فیل ہو رہا تھا جیسے آپ بالکل نئی آیات کو پڑھ رہے ہیں. مطلب کھڑی زبر پر بھی آپ کی آواز کوئی آپ کو مطلب پختگی نظر نہیں آ رہی تھی، گرپ نہیں تھی آپ کی. الرحمن الرحمن مطلب ڈھیلا سا تھا بالکل. اس کے بعد البیان پر وقف بھی ناقص تھا. پھر حسبان جو ہے اس پہ آپ نے ایک خاص انداز سے دو مرتبہ وقف کیا، وہ کوئی اتنا جچا نہیں.
آپ مصری شیوخ اس طرح کرتے ہیں مگر وہ محافل کی حد تک تو ٹھیک ہے مگر کمپٹیشن میں اس طرح کے وقف جو ہے وہ زیادہ جچتے نہیں ہیں. پھر مقام بیات میں اسکیل کو آپ نے تبدیل کر لیا جب آپ نے وسما رفعہا جب آپ نے جواب پڑھا. اس کے بعد پھر سیکا آپ نے شروع کیا, اس کا قرار تو ٹھیک تھا مگر ساتھ ہی آپ نے اگلی آیت سے اس کا جواب شروع کر لیا, وہ ایک الگ اسکیل سے تھا, وہ بھی میچ نہیں کر رہا سیکا کا قرار اور اس کا جواب. اور اس کے بعد پھر آخری جو آپ نے جو اینڈ کیا ہے بیل بجنے کے بعد, وہ اینڈ بھی پرسکون نہیں تھا, جلد بازی میں تھا. اور جلد بازی میں وہ ڈاکٹر صاحب بتائیں گے آپ کو کہ آپ نے جو اعادہ کیا ہے وہ بھی درست جگہ سے اعادہ آپ نے نہیں کیا ختم کرنے کے لیے. یہ سارے پہلو تھے. اب محبوب بھائی کیفی صاحب ہوں جی, ماشاء اللہ جی, واقعی پہلے کی منسبت جو ہے نا کام نیچے آیا ہے, اللہ تعالیٰ آسانی فرمائے. ویسے چاہیے تو یہ کہ جو بچے پچھلی کارکردگی ان کی جو بن رہی ہے اب ان کی کارکردگی بڑھنی چاہیے, بہتر ہمارے پاس ہم رہنمائی کر رہے ہیں. رضوان نے بہت اچھا پڑھا, جی ہاں یہ معذور تھا. حسین شاہ نے بہت اچھا پڑھا, حماد اللہ بیک فٹ پہ آیا تھا, اور اسی طرح ذیشان ابھی ان سے پہلے آئے ہیں جی, وہ بھی ڈاؤن ہو گئے ہیں. تو یہ بھی رہنمائی کر رہے ہیں, ان کو بتا رہے ہیں کہ یہ آپ طریقے, ذیشان کی تو چلے سمجھ جاتی, اس نے آیات نئی انتخاب کی ہیں, ان کے پاس تو سورۃ الرحمن تھی. آپ نے میرے خیال میں لاسٹ ٹائم سورۃ الرحمن ہی پڑھی تھی, اچھا کوئی اور آیات تھی پچھلی دفعہ, وہ بھی آسان ہے. یہ بھی جی کیفی صاحب جی, ماشاء اللہ یہ پڑھتے ہوئے تعوذ کے اندر تو صحیح تھا, غنہ آنی میم پر جو غنہ آنی ہے تعوذ میں صحیح تھا, لیکن تسمیہ میں پھر رک گیا جی. بسم اللہ الرحمن الرحیم, یہ آواز بند ہو گئی, رحیم. اور کئی جگہوں پہ یہی حروف آئے ہیں, نون آیا وہاں پر غنہ آنی ہو رہا تھا, یہاں نہیں ہوا. ٹھیک ہے جی, اسی طرح را کے اوپر جو ہے الرحمن علم القرآن, کل کل نہ ہو قرآن. اور حسبان کے حوالے سے, جیسے لہجے کے حوالے سے حضرت فرما رہے تھے, تو حسبان میں جیسے لہجے کے اندر غلطی ہوئی تو مد عارض وقفی میں اسی طرح اس کے اندر حد سے زیادہ لمبی ہو گئی ہے, اس کو بھی کنٹرول کرنا ہے. تجوید کے حوالے سے بھی باریکی ہے اس کے اندر, اور باقی جو لہجے کے حوالے سے باریکیاں تو یقیناً حضرت نے بتائی ہیں آپ کو, لیکن جو عام بندہ جو نا وہ یہ کہے گا یار مزہ نہیں آیا, یعنی آسان الفاظ میں. ہاں جی, یعنی اور بلا وجہ اینڈ پہ آ کے بس زور لگا رہے تھے. جی یہی چیز ہے نا, مقصد ہے کہ ایک ہے مکمل لہجے کو پک کر رہا, چلو وہ نہیں بھی کیا نا, لیکن کوئی تھوڑا سا مزہ تو ہے نا, ڈھنگ تو. جی ڈاکٹر صاحب آپ کی طرف آتے ہیں. جی واقعاً آج ان کی تلاوت جو ہے وہ نامنظم تھی, یعنی جس طرح ایک منظم تلاوت ہوتی ہے وہ نظر نہیں ہے ان کی تلاوت میں. اور جیسے کہ شاہ صاحب نے بھی جو ہے اس کے حوالے سے توضیح دیا, لیکن یہاں پہ وقف ابتدا کے حوالے سے آخر میں آ کے جو آخری آیت ان کو ملی تو انہوں نے دوبارہ سے اسی والنخل ذات الاقمام کو تکرار کیا. بہتر یہ تھا کہ والحب ذو العصف والریحان پڑھ لیتے تو یہاں پہ بات مکمل ہو جاتی. صحیح. تو ویسے بھی سورہ رحمان میں جب آپ پڑھے والارض وضعها للانام, اور اس نے زمین کو تمام مخلوق کے لیے بنایا, تو اس زمین میں پروردگار عالم نے کیا کیا چیزیں رکھی ہیں, تو یہ چیزیں سب ساتھ آنی چاہیے. آپ نے ٹکڑا ٹکڑا کیا, فیہا فاکہتن ایک, والنخل ذات الاقمام, پھر والحب ذو العصف والریحان, یہ سب چیزیں اس زمین میں پروردگار نے رکھے ہیں. ٹھیک ہے, اس کے بعد فرماتے ہیں فبئی آلائی ربکما تکذبان, تم پروردگار کے کن کن چیزوں کو جھٹلاؤ گے. تو اس طرح سے معنی مکمل ہوتی. باقی بالکل صحیح, بہت شکریہ ناظرین. اسی کے ساتھ چلتے ہیں ایک شارٹ بریک کی طرف.